नामुंतखब अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप आज अपने ओहदे का हल्फ उठा रहे हैं। अमरीकी अवाम का एहतजाज, दुनिया की शुबहात, क्या होगा अमरीका का मुस्तकबिल? मेरा बेटा बेकसूर फंसा है। दुनिया के कानून में जहनी मर्ज में मुब्तला मुजरिमों के लिए रियायत मौजूद। 16 साल से कैद स्किज़ोफ्रेनिया का शिकार खिज़र हयात सजाए मौत का मुंतज़िर। क्या पाकिस्तान में कानून वाकई अंधा है? और कहाँ है दुनिया का सबसे सर्द गाँव? अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं अंबर शमसी। डोनाल्ड ट्रंप ने अभी तक अपने टैक्स के गोशवारों ने आम नहीं किए। अपने कारोबारों से अलहदगी का ऐलान तो किया है, लेकिन इस ऐलान से बहुत लोग मुतमईन नहीं हैं। एक ट्वीट से सिफारती या खुफिया अदारों के साथ जंग छिड़ जाती है। उनके मुंतखब काबीना के अरकान भी तनाज़ात में घिरे हुए हैं। वो एक ऐसे अमरीका के सदर बनने जा रहे हैं जो मुआशी और सियासी तकसीम और नस्ली तासुब का शिकार है। उनका वादा है कि वो अमरीका को दोबारा अजीम बनाएंगे, मुत्तहिद करेंगे, उन अमरीकियों की उम्मीद बनेंगे जिन्हें भुला दिया गया या नज़रअंदाज किया गया। ओबामा का दौर ख़त्म, ट्रंप का शुरू। और प्रोग्राम में जानेंगे कि इंसाफ कैसे नाइंसाफ हो सकता है। एक और जहनी मरीज़ को सजाए मौत, एक और माँ की फरियाद। क्या इमदाद अली की तरह खिज़र हयात के केस का जायज़ा भी लिया जाएगा? शुरू करते हैं टॉप स्टोरी से। 11 माह की तनाज़ात से भरपूर इंतखाबी मुहिम और एक गैर मुतवक्किल नतीजा, और अब आखिरकार वो दिन आ गया जिसका ट्रंप के हामियों को इंतज़ार और बाकी दुनिया को डर था। डोनाल्ड ट्रंप आज हल्फ उठाकर अमरीकी सदारत के मनसब पर फायज हो जाएंगे। आज अमेरिका के नौ मुंतखब सदर डोनाल्ड ट्रंप अपने ओहदे का हल्फ उठाएंगे। 1933 से अब तक 13 अमरीकी सदर इस दिन सदारती हल्फ उठा चुके हैं, जबकि डोनाल्ड ट्रंप इस दिन हल्फ उठाने वाले 14वें, जबकि अमेरिका के 45वें सदर होंगे। इंतखाबी मुहिम से ही तनाज़ात में घिरे डोनाल्ड ट्रंप की मुश्किलात सदर मुंतखब होने के बाद भी कम ना हो सकी। एक तरफ तो एल्टन जॉन और सेलिन डियोन जैसे नामवर सिंगर समेत मुतादिद अमरीकी गुलकारों ने ट्रंप की तकरीब हल्फ बर्दारी में परफॉर्म करने से इनकार कर दिया, तो दूसरी तरफ बहुत से फैशन डिजाइनर्स ने भी नई खातूने अव्वल मेलानिया ट्रंप से इस दिन के लिए उनका जोड़ा तैयार करने से माजरत कर ली। अभी ट्रंप की ये मुश्किलात कम ना हुई थी कि रूस के अमरीकी इंतखाबात में मदाखलत की खबरें गश करने लगी, जिसने ट्रंप की अहलियत पर सवाल खड़े कर दिए। इसी सिलसिले में जब अमरीका के सिविल राइट्स तहरीक के लीडर जॉन लुइस ने ट्रंप को अहल अमरीकी सदर मानने से इनकार कर दिया, तो अपनी आदत से मजबूर ट्रंप ने उन्हें ट्विटर पर शदीद तनकीद का निशाना बनाया। ट्रंप की इस हरकत के रद्द अमल में जॉन लुइस समेत 50 डेमोक्रेट ने ट्रंप की तकरीब हल्फ बर्दारी का बॉयकॉट करने का ऐलान किया। यही नहीं, ट्रंप का माजी में खवातीन के साथ नाजेबा सलूक के मुतादिद स्कैंडल सामने आने और खवातीन के हकूक के हवाले से मुतनाज़ बयानात की वजह से अमरीकी खवातीन ने ट्रंप मुखालिफ और हकूक निस्वा के हक में वाशिंगटन में एहतजाजी मार्च का ऐलान भी किया है। इसके अलावा ट्रंप मुखालिफ मुजाहिरों का सिलसिला भी कल रात से जारी है। ताहम इन सब तनाज़ात के बावजूद डोनाल्ड ट्रंप को इस बात का यकीन है कि वो अमरीका को एक बार फिर एक अजीम मुल्क और कौम बनाने में कामयाब हो जाएंगे। क्या आज के बाद अमरीकी अवाम ये कहने पर मजबूर तो नहीं हो जाएंगे कि बेशक जमहूरियत बेहतरीन इंतकाम है? अमेरिका का मुस्तकबिल क्या होगा, दुनिया का मुस्तकबिल क्या हो सकता है, इस पर बात करने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं शाहिद अहमद साहब, जो पाकिस्तानी निजाद अमरीकी हैं और उनका ताल्लुक डेमोक्रेटिक पार्टी से। बहुत बहुत शुक्रिया शाहिद साहब वक्त देने का। इनॉग्रेशन वाशिंगटन में हो रही है और आप यहाँ मौजूद हैं जी। अच्छा, अहलियत पर सवाल बहुत सारे उठाए जा रहे हैं, चाहे बराह रास्त डेमोक्रेटिक पार्टी नहीं करी, लेकिन ज़ाहिर है कारकुनान हैं, कुछ डेमोक्रेटिक पार्टी के लीडर्स हैं। तो आपको लगता है कि जैसे जैसे वक्त गुजरता जाएगा ये शोर या आवाज़ें कम हो जाएंगी या ये मुहिम जारी रहेगी? बहुत बहुत शुक्रिया अंबर, और बहुत शुक्रिया आप मुझे अपने प्रोग्राम में लेने का। देखिए, ये एक बहुत अनयूजुअल टाइम्स हैं इन द यूएस, एज यू अंडरस्टैंड, कि एक तरफ तो सेक्रेटरी क्लिंटन को करीबन 3 मिलियन ज़्यादा वोट्स मिले और पॉपुलर वोट तो वो जीते, पॉपुलर वोट्स उन्हें ज़्यादा मिले, और उसके बाद जो हमारी कोस्टल एरियाज़ हैं, ईस्ट कोस्ट और वेस्ट कोस्ट, उनमें प्रीडोमिनेंटली सेक्रेटरी क्लिंटन जीती। और लेकिन और पोल्स के अगेंस्ट और जो भी मॉडल्स जो डेवलप हुए थे, एक्सेप्टेड मॉडल्स, तो वो सब के सब फेल हो गए और डोनाल्ड ट्रंप इज़ द प्रेसिडेंट ऑफ द यूनाइटेड स्टेट्स नाउ। सो इन डेमोक्रेसीज वी शुड एक्सेप्ट दैट। इन डेमोक्रेसीज इट इज़ एक्सेप्टेड कि जो भी लोगों का ओपिनियन है उस पर हम सरे तस्लीम खम करें और कहें प्रेसिडेंट ऑफ द यूनाइटेड स्टेट्स इज नाउ डोनाल्ड जे ट्रंप।
وہ تو بات اپنی جگہ رہی. اب یہ جو چیلنجز جو آپ دیکھ رہی ہیں, جان لوئس والی ابھی بات ہوئی, اس کے علاوہ گولڈ سٹار فیملی کی بات ہوئی, کئی کانگریس میں نے یہ بھی ٹریٹ کیا ہے یہ کیا ہے, ہم تو اس میں شریک نہیں ہوں گے. اور انتخابات میں روس کی مداخلت, روس کی مداخلت کی بات ہوئی. اب آپ ان کو اگر الگ الگ بھی ان کو ڈسکس کرنا چاہیں تو پہلے تو سب سے پہلے سمجھنے کی بات اس میں یہ ہے کہ امریکن سسٹم کیا ہے, رائٹ. ایک تو ایگزیکٹو آفس آف پریزیڈنٹ ہے, رائٹ, اینڈ دین وی ہیو لیجسلیٹو برانچ, اینڈ دین وی ہیو جوڈیشل برانچ, رائٹ. تو وی ایکسپیکٹ فرام دی لیجسلیٹو برانچ کہ دے fight and they do whatever needs to be done. So this is what is happening in the legislative branch. Democrats fight with Republicans, Republicans fight with Democrats. If the problem persists, they go to Supreme Court. So President ka jo office hai is a unified office. President of the United States is President of 325 million people. تو اس کو ہمیں اسی تناظر میں اب دیکھنا پڑے گا ڈاؤن دا روڈ. تو یہ جب آپ دیکھ رہے ہیں ڈیموکریٹس نہیں جا رہے یا certain issues are going to be there, it will remain the same in the legislative branch. However, President of the United States has to establish کہ میں آپ تمام لوگوں کا پریزیڈنٹ ہوں, and he really has to work hard. The kind of abrupt statements جو انہوں نے دی ہیں پہلے, جس کی وجہ سے مسائل اب کھڑے ہو رہے ہیں اور ان کے ڈیٹا پوائنٹس ٹویٹر سے اور ادھر سے ڈیولپ ہوئے ہیں, تو وہ کنسرن ہے. اینڈ اٹس اے فیئر آف ان نون. جو لوگ کہتے ہیں یہ کل کیا ہوگا, رشیا کے ساتھ پالیسی کیا ہوگی, مائنورٹیز کے ساتھ کیا ہوگا, ملک میں کیا ہوگا, ملک سے باہر کیا ہوگا, مسلمانوں کے ساتھ کیا ہوگا, میکسیکنز کے ساتھ کیا ہوگا. روس کے ساتھ جو ایک جو ناؤ ٹو بی دی پریزیڈنٹ آف یونائٹڈ اسٹیٹس, ان کا پرسپیکٹو از لٹل ڈفرینٹ دین ریسٹ آف the world, but a lot of people in the United States. اچھا, اب اس میں جو سوچنے والی بات یہ ہے کہ امریکہ کو جو تحفظات تھے وہ سوویت یونین سے تھے, نہ کہ رشیا سے, رائٹ. تو ڈونلڈ ٹرمپ کی پالیسیز ٹورڈ رشیا ول بی لٹل ڈفرینٹ آف کورس دین دی پریویس ایڈمنسٹریشنز. اور میرا یہ خیال ہے کہ اس نئی ایڈمنسٹریشن میں ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں وہ سرٹن کنٹریز کو یوز کریں گے سرٹن کنٹریز پہ لیوریج کرنے کے لیے. ٹھیک ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ اس رشیا کے اسپیسیفک ٹرم رشیا کے ڈونلڈ ٹرمپ ایران کو لیڈ کرنے کے لیے یا واٹ ایور یو وانٹ ٹو سے اٹ, اور مشرق وسطی میں جو پریشر بلڈ کرنے کے لیے وہ رشیا کو یوز کریں گے. ٹھیک ہے. اور یہ اگر ہم پاکستان کے بارے میں بات کریں, پہلے بھی بات ہو چکی ہے, لیکن ابھی حال ہی میں جو ہمارے ایمبیسڈر ٹو دی یو ایس, ان کا بھی بیان آیا, انہوں نے بھی باتیں کی کہ بات چیت ہوئی, ملاقات ہوئی, تقریب میں مثبت بات چیت تھی. لیکن یہ بھی ساتھ ساتھ کہا جا رہا ہے کہ ظاہر ہے امریکہ نیڈز پاکستان, لیکن اس کے علاوہ پھر بھی انڈیا کے ساتھ زیادہ قریبی تعلقات متوقع ہیں. دیکھیے, دو چیزیں مسٹر ٹرمپ نے انیوژول کی, دو فون کالز I will say in the foreign policy perspective. ایک فون کال جو ہے وہ تائیوان کے جو لیڈر سے کی, دوسری انیوژول فون کال پرائم منسٹر آف پاکستان کے ساتھ ہوئی. پہلی فون کال کی وجہ سے چائنا گاٹ لٹل بٹ آف کنسرن, اور دوسری فون کال کی وجہ سے آپ سمجھ لیں کہ لٹل بٹ آف کنسرن. جی بالکل. سو یہ بڑی انیوژول دو جو فون کالز تھی, ویری انفارمل, ویری فرینڈلی, جس میں پریزیڈنٹ الیکٹ ٹرمپ نے بڑی کلیئر کانورسیشن کی ود دی پرائم منسٹر آف پاکستان, جس میں جو امپورٹنٹ ڈیٹا پوائنٹ ہے وہ جو نیبرنگ کنٹری کے ساتھ مسئلہ ہے وہ یہ کشمیر کا. تو اور کسی پریزیڈنٹ نے تو ایسے نہیں کہا نا, تو لیکن بہرحال انہوں نے کہا, بلکہ یہ ریٹریٹ کیا تھا وائس پریزیڈنٹ جو بننے جا رہے ہیں, بلکہ ایگزیکٹلی کہ کشمیر کے معاملے میں وہ میڈیٹ کریں گے. لیکن اس وقت ہم بریک پہ جائیں گے اور بات چیت جاری رکھیں گے. ابھی بہت باتیں ہیں جو ابھی کرنے والی ہیں بریک کے بعد. ویلکم بیک ٹو دا شو. ڈونلڈ ٹرمپ کی حلف برداری کی تقریبات کا آغاز شروع ہو چکا ہے, اور اس پہ بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں کامران بخاری, جو تجزیہ کار بھی ہیں. کامران صاحب, اس بریک سے پہلے شاہد صاحب سے بھی ہم بات کر رہے تھے روس کے بارے میں کہ بہت سارے مغربی ممالک ہیں جہاں تشویش ہے
डोनाल्ड ट्रंप की इलेक्शन की एज इन बिकमिंग द प्रेसिडेंट, लेकिन रूस में जो है काफ़ी खुशी नज़र आ रही है, तो ये मुस्बत होगा शायद मिडिल ईस्ट के हवाले से। देखिए अंदर मुझे नहीं लगता कि कोई खातिर ख्वाह मुस्बत जो है आउटकम होगा। इसके लिए हमें समझने की जरूरत है कि रूस करना क्या चाह रहा है। देखिए रूस इस वक्त बड़ी मुश्किलात का दोचार है। सऊदी अरब की तरह वो भी जो तेल की कीमतों में बहुत ज्यादा शदीद कमी वाक़या हुई है, उसकी वजह से वो बहुत ज्यादा फाइनेंशियली स्ट्रैप्ड है, और ऊपर से सैंक्शंस लगे हुए हैं, यूक्रेन भी उनके हाथ से जा चुका है। तो अमेरिका में अगर कोई ऐसी शख्सियत उभर के सामने आती है जैसे कि डोनाल्ड ट्रंप हैं, जो उनके साथ बिजनेस करने के लिए तैयार हैं, तो रूस जाहिर है जो है पुरुमीद होगा, खुश नजर आएगा कि भाई जो है किसी किस्म की सौदेबाजी, किसी किस्म की लेन देन, उसकी जो शाम के अंदर मुदाखलत है वो इसी सिलसिले में है कि लेवरेज हासिल किया जाए वाशिंगटन के साथ। इसी तरीके से अफगान तालिबान के साथ जो उनकी वोटिंगें बढ़ा रहे हैं वो भी उसी चीज का हिस्सा है, और दीगर और इलाकों में जहाँ वो मुदाखलत कर रहे हैं, वो इस सारी सिलसिले की छोटी छोटी कड़ियां हैं जिसकी बुनियाद पर वो आने वाली इंतजामिया के साथ जो है वो कोई डील स्ट्राइक करना चाहे। लेकिन आपने कहा डील स्ट्राइक करना चाहे, तो जाहिर है ओबामा ये अभी हाल ही में जब अमेरिकी इलेक्शंस में मुबैना मुदाखलत की बात हुई थी, तो सैंक्शंस लगने की बात हुई थी, और ये भी कहा जा रहा था कि सैंक्शंस नहीं उठाए जाएंगे, लेकिन डोनाल्ड ट्रंप इज फेवरेबल टुवर्ड्स रशिया। मैं नहीं समझता कि डोनाल्ड ट्रंप जो है वो कोई रशिया की जानिब जो है पर से फेवरेबल हैं, लेकिन मैं ये जरूर कहूंगा कि डोनाल्ड ट्रंप ने बहुत सारे वादे जरूर किए हैं अपने वोटर्स के साथ, जिन पे उनको पूरा उतरना है, या कम अज कम ऐसा नजर आना है कि वो पूरा उतर रहे हैं। अब सबसे बड़ी बात जो है वो रूस को लेकर वो शाम का मसला है। शाम के अंदर उन्होंने अपने वोटर्स से ये कहा था कि भाई अगर आप मुझे इलेक्ट करते हैं तो मैं जो हूँ दाइश का जो है वो कला कमा कर दूंगा। अब दाइश का कला कमा करने के लिए जो है वो रूस के साथ जो है किसी किस्म की सौदेबाजी करेंगे, क्योंकि अमरीकी अफवाज जो है उनको उनके पास जो है वो कैपेबिलिटी नहीं है, और ना ही कोई एपेटाइट है कि इतने बड़े पैमाने पर ग्राउंड फोर्सेस को शाम के अंदर दाखिल किया जाए। रूस वहां पहले से काम कर रहा है, असद हुकूमत के साथ उनका इल्हाक है। जो काम अमेरिका खुलकर नहीं कर सकता है, यानी असद के साथ एक गोल्डन हैंडशेक, वो रूस कर सकता है। तो अगर रूस के साथ इस किस्म की कोई सौदेबाजी हो सकती है, तो डोनाल्ड ट्रंप ये चाहेंगे कि इस तरह की कोई अरेंजमेंट हो जाए ताकि वो अपने वोटर्स के सामने सुरखरू नजर आए। ट्रंप ने ये भी कहा है, उन्होंने काफ़ी बार इस पे दोहराया है कि जो ईरान के साथ डील है वो उनको बहुत नापसंद है, तो वो क्या उसको रिवर्स कर पाएंगे या कर सकेंगे, क्योंकि जाहिर है उनके पास रिपब्लिकन्स के पास तो मेजॉरिटी है। जी देखें, जो ईरान के साथ डील हुई है वो एक मल्टीलैटरल एग्रीमेंट है, उसमें जो है बिल्कुल भी कोई ऐसी गुंजाइश नहीं है कि उसको खत्म किया जाए, क्योंकि वो सिक्योरिटी काउंसिल का हिस्सा है। हाँ, बायलैटरल लेवल पे मुश्किलात खड़ी की जा सकती हैं, मजीद कुछ छोटे मोटे सैंक्शंस लगाए जा सकते हैं, लेकिन याद रहे कि डोनाल्ड ट्रंप ने ये भी कहा है कि वो इस डील की पूरी तरीके से मुखालफत नहीं करते। उन्होंने ये कहा है कि भाई हम चाहते हैं कि इस डील को बेहतर बनाया जाए, ताकि जो है ऐसा एक कोई निज़ाम हो जिसके तहत फुल प्रूफ तरीके से ईरान को जो है वो रोका जाए न्यूक्लियर जो है टेक्नोलॉजी हासिल करने के लिए, यानी वेपन्स ग्रेड न्यूक्लियर मटेरियल। लेकिन ईरान तो रीनेगोशिएट करने को तैयार नहीं है। तो रीनेगोशिएट तो नहीं होगा, रीनेगोशिएट की तो मैं भी बात नहीं कर रहा। रीनेगोशिएट तो मैंने जैसे पहले ही कह दिया कि एक मल्टीलैटरल एग्रीमेंट है, सिक्योरिटी काउंसिल के थ्रू हुआ है, वहां पर सिर्फ अमेरिका का वोट नहीं है, रूस का भी है, चाइना का भी है, यूरोपियन पावर्स का भी है, तो वहां पर जो है वो मुमकिन नहीं है। ठीक है, अच्छा अगर हम वापस अमेरिका पर आए, शाहिद साहब, इस वक्त जो है काबीना में जो तकर्रियाँ हैं, सेनेट हियरिंग्स कॉन्फर्मेशन चल रही हैं, लेकिन वो भी काफ़ी तनाज़ात का शिकार रही हैं। मिसाल के तौर पर एक्सॉन के रेक्स टिलरसन हुए, तो क्योंकि ज़ाहिर है अगेन रिपब्लिकन्स के पास मेजॉरिटी है, वो तो मंजूर हो जाएंगे, लेकिन बहुत सारे लोगों का कहना है कि ये वो कैंडिडेट्स नहीं हैं जो काबिल हैं, जो जानते हैं अपने जो शोबों में जिन डिपार्टमेंट्स में उनकी तकर्री हो रही है। देखिए, जो इस वक्त अपॉइंटमेंट्स हो रही हैं उनमें से रेक्स टिलरसन की अपॉइंटमेंट इज़ क्वाइट क्वेश्चनेबल। उसके साथ साथ जो
امریکہ کے جو سفیر ہوں گے اسرائیل میں ان کی اپوائنٹمنٹ پہ کنسرنس ہیں. بالکل. دیکھیے امریکہ میں ایک سسٹم ہے جس ویٹنگ کا جو سسٹم ہے فار اینی فیڈرل پوزیشن. تو اس میں انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ بہت سے لوگ جن کو پریزیڈنٹ اپوائنٹ کرنا بھی چاہتا ہے وہ اس ویٹنگ سسٹم سے پاس نہیں ہوتے تو پریزیڈنٹ کو اپوائنٹ نہیں کرتا. اس میں جو انٹرسٹنگ پارٹ ہے وہ یہ ہے ویٹنگ سسٹم از ناٹ مینڈیٹوری بٹ سینٹ کنفرمیشن از مینڈیٹوری رائٹ. تو اس سلسلے میں اگر آپ بات کریں کہ بھی ویٹنگ کا پروسیس کیا ہوگا اور یہ ویٹنگ میں یہ ریکس ٹیلرسن اور ادرز اس میں پاس ہو سکیں گے یا نہیں, تو اس کا جواب عام طور پہ یہ آتا ہے کہ وہ ویٹنگ کا جو سسٹم ہے اس میں دا پریزیڈنٹ آف یونائٹڈ اسٹیٹس دی پریزیڈنٹ الیکٹ آف دا یونائٹڈ اسٹیٹس وہ بھی پاس نہیں ہو سکتے کیونکہ انہوں نے اپنی ٹیکس ریٹرنز ریویل نہیں کی اور کچھ بھی اپنے فائنینشیلز نہیں دکھائے. تو اٹس گوئنگ ٹو بی ویری انٹرسٹنگ چیلنج فار دی سینٹ ایز ویل کہ ایک ویٹنگ کے پروسیس کو اسٹیپ ڈاؤن کر کے یا جیسے بھی. بہرحال اٹس گوئنگ ٹو بی انٹرسٹنگ ٹائمس اینڈ وی ول سی کہ امریکہ کو ایز اے کارپوریٹ امریکہ کیسے رن کریں گے اور ایک کارپوریٹ سی ای او سیکرٹری آف اسٹیٹ اب ڈپلومیسی دنیا کا نمبر 1 ڈپلومیٹ جو ہے وہ کیسے اس کو ڈپلومیسی کو رن کرے گا ایز اے بزنس پرسن جس کے ویسٹڈ انٹرسٹ ہیں آئل اینڈ گیس میں اینڈ آف کورس $150 ملین ان کی پرسنل جو ورتھ ہے ایکسن موبل میں پرسنل انویسٹمنٹ ہے. کامران آپ سے بھی پوچھنا چاہوں گی بہت سارے جو کابینہ کے جو امیدوار ہیں مثال کے طور پر رک پیری ہم نے ریکس ٹیلرسن کا بھی ذکر کیا یہ کافی متنازع ہیں. ہاؤ ڈو یو سی دیٹ پلینگ آؤٹ؟ دیکھیں جہاں تک تو گورنر پیری کا تعلق ہے وہ پہلے جو ہے عہدہ سنبھال چکے ہیں گورنر کا ٹیکسس کے اندر بڑے عرصے سے, تو ان کے پاس پبلک سروس کا ایک ریکارڈ ہے. ٹھیک ہے فیڈرل لیول پہ نہیں ہے لیکن فیڈرل لیول پہ ایون پریزیڈنٹ اوباما کا نہیں تھا. تو میں نہیں سمجھتا کہ رک پیری جیسی شخصیت کو کوئی پرابلمز اتنی زیادہ ہوں گی, لیکن جیسے ریکس ٹیلرسن کی بات کر رہے ہیں شاہد صاحب, اسی طریقے سے بیٹسی ڈیوس جو ہیں جو ایجوکیشن سیکرٹری ہیں اور بہن ہے دا فاؤنڈر آف جو ہے بلیک واٹر کی. تو اس طرح کی جتنی شخصیات ہیں جن کا نہ کو پہلے سے کوئی ایکسپیرینس ہے اور پھر یہ ہے کہ ان کے اوپر وہ متنازع شخصیات ہیں باقاعدہ طور پہ, ان کے لیے میں سمجھتا ہوں مشکلات ہوں گی. اور یاد رہے کہ یہ جو سینٹ کنفرمیشن ہے اس میں کچھ کامیابی تو ضرور ہوگی ڈونلڈ ٹرمپ کو, لیکن یاد رہے کہ ریپبلکن جو ہے وہ واٹر ٹیسٹ کر رہے ہیں. پہلے 100 دن جو ہے وہ بہت زیادہ اہم ہوں گے. اگر پہلے 100 دن میں کوئی پرابلم شروع ہو جاتے ہیں تو آپ یہ دیکھیں گے کہ ریپبلکن جو ہے وہ بیک آف کرنا شروع ہو جائیں گے اپنی سپورٹ سے. کیوں؟ کیونکہ 2 سال میں دوبارہ جو ہے تمام کے تمام کانگریس مین اور اپ فار ری الیکشن اور وہ الیکشن جو ہے بہت زیادہ جلدی ہونے والا ہے اور ٹرمپ کی اپنی جو ری الیکشن بڈ ہے اس میں پھر بھی 4 سال ہیں. تو ایوری بڈی جو ہے از گوئنگ ٹو بی آؤٹ فار دیم سیلف. ٹھیک ہے, آپ کو لگتا ہے کہ ٹرمپ کے دور میں یروشلم کو اسرائیل کا دارالحکومت بنا سکیں گے؟ مشکل ہے کہنا, ہو بھی سکتا ہے نہیں بھی ہو سکتا, لیکن اگر جو ہے ایک طریقے سے دیکھا جائے تو مطلب اس میں کوئی حیرت کی بات نہیں ہے. یروشلم یہ ایک فارمیلٹی ہوگی. ویسے بھی حکومت جو اسرائیلی ہے وہ بیس ہے یروشلم میں, لیکن جو امریکی جو وہ ایمبیسی ہے وہ تل اویو میں ہے. اور جو حالات ہیں وہاں کے میں نہیں سمجھتا کہ جو گراؤنڈ ریالٹیز ہیں اس کو ایمبیسی شفٹ کرنے سے کوئی تبدیلی آ جائے گی. یہ سمبلزم ہے. ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ میں نے کہا کامران بخاری صاحب اور شاہد احمد صاحب. اب ہم بریک پہ جا رہے ہیں اور بریک کے بعد ہم جانیں گے تھوڑا سا خضر حیات کے بارے میں. اسکیزوفرینیا کے مریض ہیں اور جنوری کے آخر میں ان کو سزائے موت متوقع ہے. کیا روک پائیں گے یا نہیں پائیں گے اس پہ تفصیل ہوگی, بات کریں گے بریک کے بعد. نیوز وائز میں ایک بار پھر خوش آمدید. خضر حیات اسکیزوفرینیا کے مرض میں مبتلا ایک اور مجرم سال 2001 سے اب تک اپنی سزا کا منتظر ہے. اس کے کیس کے حوالے سے قطر کی نجی یونیورسٹی کے طلباء شکیب اور عروج نے بھی ان پر ڈاکیومنٹری بنائی ہے جس میں خضر حیات کی والدہ کا کیا کہنا ہے, آئیے دیکھتے ہیں. یہ میرا بیٹا ہے جو جیل میں ہے, تو اس کو 20 سال ہو گئے اندر جیل میں.
میں اپنے بیٹی کے گھر آؤں, اس کے نام میں صبح اٹھ کے نماز پڑھ کے باہر پانی لگا رہی ہوں پودیاں نو, تو ایک لڑکا ہمسایا آیا تو میرا بیٹا گاڑی تے ادھر میری بیٹی کے گھر بھی آندا ہوندا سی, وہ آ کے تو مینوں کہندا ہے ماں جی اندر سے اخبار لاؤ. میں کیا ہویا اخبار لے کے آؤ, کہندا لے آؤ تسی, تمہارا جو بیٹا ادھر گاڑی تے آندا سی نا اس نے قتل کر دیا. میں کہ وہ تو اس طرح دا ہے ہی نہیں. وہ واقعی میں دیکھی اخبار تے اندر تے لکھیا کہ شاد باغ تھانے داراں نے پھڑیا ہے, آج اس کو 3 دن ہو گئے. تو میں انہوں نے کہا جا کے کہ تسی میرے بیٹے نے کیوں پکڑیا, تو انہوں نے کہا اسی شاک ہی پکڑیا, اسی چھاڑ دیاں گے. وہ شاک ہی پکڑدیا 20 سال ہو گئے مینوں رولدیا. مینوں جیل چ کسی پولیس والے نے فون کیتا کہ ماں تمہارے بیٹے کو نا فلانے دن اس کی آخری ملاقات ہے. وہ سارے پنڈاں دیاں بساں بھر کے آ گئے, اسی سارے اتنے ملاقات کرن چلے گئے ہیں. اور ملاقات کر کے باہر نکلے, انہوں نے سانوں کہا کہ 4 بجے سویرے اپنی گاڑی لے آنی ہے سرگی ویلے, تے اپنی گاڑی تے اینوں تسی لے جانا, پولیس والے نے کہا. تو میرا بیٹا ہس رہا ہے تے آندا امی یہ سارے تائے چاچیاں دے پتر آئے نے ملن, تو میں تو بری ہو گیا, میں لے کے جانا. تے میں بڑے حوصلے نال کہہ رہی ہوں, بچے رو رہے نے, ساریاں آئیاں کزناں وغیرہ رو رہی ہیں. تے میں کہنی آہو بیٹا ہاں تینوں اسی لے کے ہی جانا. تے مہربانی سارا بلال دی اس نے بھائی دوڑ کی بیچاری نے, صرف سارے کو مطلب کہ 24 گھنٹے سن, 24 گھنٹے میں سارا بلال بیچاری نے کوشش کر کے تے اسٹے لیا. تو کتنے رکھیا نے کہ جناح ہسپتال رکھیا نے اتنے 8 دن ہفتہ. مجھے نہیں پتا, میں پولیس والے نے اطلاع ہی نہیں دیتی کہ تیرا بیٹا اسی ہسپتال رکھا یا کسی قیدی نے ماریا. 8 دن بعد میں گئی ہوں, 8 دن بعد میں بینی ہوں, تو وہ قیدی نے جی وہ لاش ہو میرے کو پچھانے نے جائے کہ میرا بیٹا ہے. پچھاڑوں دی نک دی ہڈی توڑ دیتی, سیرے چنے زخم کہ پورے اندر سیرے ٹانکے لگے, میرے بیٹے دے اکھاں دے ٹانکے لگے, اور اکھاں دے وچوں 8 دن بعد بلڈ آ رہا ہے, کناں چوں بلڈ آ رہا ہے اندر چوں, اور پورے زخم دے اتنے ہاتھ زخمی ہوئے نے, سارا جسم جتنا بھی سی نا سارا زخمی. میں تو اتنے بے ہوش ہو گئی پی, میرے کو ویکھے ہی نہ گیا کہ یہ میرا بیٹا ہے. اگر میرے بیٹے نے قتل کیتا ہوندا نا, تیسرا 2 دفعہ بہت سزا ہوئی ہے, عمر ہو جانی سی. یہ جو بچے آتا ہے نا, صرف میری ماں دی دعاواں نال کہ میرا بیٹے نے قتل نہیں کیتا ہے. صحیح پوچھو نا تو مینوں یہ پتا ہے میرے دل نو کہ میرا بیٹا بے قصور پھنسیا ہے. ایک ماں کی فریاد. اس پہ بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں جسٹس پروجیکٹ پاکستان کی رمل محی الدین. جسٹس پروجیکٹ یہ کیس دیکھ بھی رہا ہے, اور بہت بہت شکریہ رمل ہمیں وقت دینے کا. رمل, امداد علی اس سے پہلے ایک اور کیس تھا, اسکیزوفرینیا کے مریض, جن کی آپ نے ظاہر ہے اس پہ کافی زیادہ بات بھی کی, اس پہ اس کی تشہیر بھی کی, فروغ بھی کیا اس کیس کو, اور 21 اکتوبر 2016 کو سپریم کورٹ نے اسٹے دیا تھا سزائے موت کی امداد علی کے کیس میں. تو کیا وجہ ہے, یہ عجیب سا اتفاق ہے کہ ایک دوسرا کیس بھی یہ سامنے آ گیا خضر حیات کا؟ دیکھیے, یہ خضر حیات کا جو بلیک وارنٹ آیا تھا اس کے لیے وی ور آل شاکڈ جب یہ آیا, کیونکہ امداد کا کیس ابھی بھی سپریم کورٹ میں پینڈنگ تھا. اس کی میڈیکل بورڈ ایویلیویشن کے ابھی کنکلوژن ابھی سامنے نہیں آئی, اور اس کی جو ابھی جب تک یہ سامنے نہیں آتا تو سپریم کورٹ ایک سٹینڈرڈ نہیں سیٹ کر, جب تک یہ ایک ہمارے کرمنل جسٹس میں ایک سٹینڈرڈ نہیں سیٹ ہوگا کہ دماغی مریض جو ہوتے ہیں ڈیتھ رو پہ, ان کا ساتھ ان کی کس طرح ان کو ہینڈل کرنا ہے. That's why Imdad's and Khizr's case are very important, because they're both setting the standard for how mentally ill prisoners are treated. So ابھی امداد کا کیس کا بھی جائزہ لیا جا رہا ہے, اور ابھی ان کی بھی خضر کے بھی کیس کو روکا گیا ہے. ابھی 16 جنوری کو شاید سزائے موت ہونی تھی, 17 جنوری. سو ابھی جائزہ لیا جا رہا ہے, اور اس طرف سے آپ کی طرف سے کیا پش کیا جا رہا ہے, کیا بات کی جا رہی ہے؟ کیونکہ اس سے پہلے جب امداد کا کیس بھی تھا تو یہ تنازع تھا کہ ایک اسکیزوفرینک پیشنٹ کی مرض کی کیا تعریف ہے, کیوں ان کو سزائے موت نہیں دینی چاہیے. خضر اور امداد دونوں جو ہیں وہ ایک گہری ذہنی دماغی ان کو ایک بیماری ہے جن میں وہ دونوں مبتلا ہیں. ان کو خضر کو نہ کوئی اندازہ ہے کہ وہ ہے کہاں, اس کے ساتھ ہو کیا رہا ہے, اس کو پھانسی کیوں دی جا رہی ہے, اس کا جرم کیا ہے. جب اس طرح کے آپ کے سامنے ایک پرزنر آپ کے سامنے پیش ہوا ہے جس کو کوئی اندازہ نہیں ہے کہ اس کے ساتھ کیا ہو رہا ہے, تو پھر اس کو پھانسی دینا اس کی ایک
نہ صرف اس کی انسانی حقوق کی وائلیشن ہوگی بلکہ پاکستان کی جو بین الاقوامی آبلیگیشنز ہیں اس کو بھی ایک دس از اے گروس وائلیشن آف پاکستانز انٹرنیشنل کمٹمنٹس. اور جو یہ ساری کمٹمنٹس جو ہیں اگلے اس سال in fact the first half of the year they're going to come under review. اور پھر اگر خضر یا امداد کو پھانسی دی جاتی ہے then the state of Pakistan will have to explain why a mentally ill prisoner was sent to the gallows. اچھا 2008 میں خضر کا ڈائگنوسس ہوا تھا, جیل حکام نے ہی کیا تھا کہ اسکیزوفرینیا ہے, تو اس کا مطلب ہے کہ کم سے کم یہ تو کام ہوتا ہے کہ نفسیاتی طور پر جائزہ لیا جاتا ہے. جیل اتھارٹیز اگر کوئی آپ کا کوئی پرزنر, اگر کوئی قیدی آپ اس طرح کے سمٹمز ڈسپلے کرتا ہے, جب جس طرح کو لگتا ہے کہ ان کا دماغی توازن ٹھیک نہیں ہے, تو پھر اس سے they do have a system in place. لیکن یہ جو ریکارڈز ہوتے ہیں بہت ہم مشکلوں سے وکیلوں کو ملتے ہیں, اور ان ریکارڈز کو پھر ہم خضر کے بھی ہمیں جو میڈیکل ریکارڈز تھے کافی اسٹرگل کے بعد ہمیں ملے. سو لیکن جو ریکارڈز the prison does definitely have a system in place. ٹھیک ہے, اب آپ کو کیا لگتا ہے اس وقت, اب what is the next step, کیا اگلا قدم کیا ہے؟ جی we're optimistic کہ the Supreme Court and the judiciary and the higher courts we're looking to the judiciary to do the right thing and understand that کہ ایک جو mentally ill prisoners ہوتے ہیں ڈیتھ رو پہ ان کو سزائے موت کیوں نہیں دینی چاہیے, اور پاکستان کی جو انٹرنیشنل obligations ہیں ان کو کس طرح اپہولڈ کیا جا سکتے ہیں. So we're quite hopeful that the honorable courts will make the right call. جو خضر کی والدہ کا جو بیان ہے ان میں بھی ان کا یہ کہنا ہے کہ ان کے ساتھ تشدد بھی کیا گیا اور سالیٹری سیل میں بھی ان کو رکھا گیا, اس کے باوجود کہ ذہنی طور پہ ان کا ذہنی طور پہ وہ ٹھیک نہیں ہے. خضر اگر ان کی دماغی حالت اس طرح کی ہے کہ وہ اپنے آپ کو کنٹرول نہیں کر پاتے, وہ دوسرے جو آس پاس ان کے قیدی ہوتے ہیں وہ ایگریویٹ ہو جاتے ہیں کہ بہت اونچا بولتا ہے, چیختا ہے, کپڑے اتار کے بیٹھ جاتا ہے, اس طرح کی جو اسکیزوفرینیا جو مریض ہوتے ہیں ان کے اندر یہ کافی اکثر اس طرح کے سمٹمز نظر آتے ہیں. تو جب یہ ہوا تھا خضر کو اکثر اتنی دفعہ اس کے جو فیلو قیدیز تھے انہوں نے اس کو اتنا پیٹا, اتنا مارا کہ اس کو at one point he was near death. I believe he was beaten up quite severely in 2012. So 2012 میں بہت شدید طور پہ, اور اس کے بعد اس کو سالٹری کنفائنمنٹ میں رکھا گیا. اور اگر آپ اسکیزوفرینیا کے کوئی بھی آپ یعنی کہ ایک طرح سے اس کے اپنے تحفظ کے لیے, لیکن اس سے تو اور اس کی جو کنڈیشن ہے وہ زیادہ خراب ہو سکتی ہے. آپ ان کو چلو بے شک آپ پروٹیکٹ کر رہے ہو, آپ ان کی حفاظت کر لیے, ان کو آپ سالٹری کنفائنمنٹ میں رکھ دیتے ہو, لیکن اسکیزوفرینیا ایک اس طرح کی بیماری ہے جو اگر ان کو اکیلا رکھا جائے تو وہ مزید اور دماغی حالت ان کی خراب ہو سکتی ہے, جو خضر کے کیس میں ہوئی ہے, جو امداد علی کے بھی کیس میں ہوئی ہے. سو اس لیے ہم یہ چاہتے ہیں کہ ان کو ایک مینٹل ہیلتھ فیسلٹی میں ٹرانسفر کیا جائے تاکہ ان کو اس طرح ان کا علاج کیا جائے ان کو کتنی سخت ضرورت ہے. تو ہم نے بات کی, ظاہر ہے ان کا معائنہ بھی ہوتا ہے, پھر ڈائگنوسس بھی ہوتا ہے, لیکن جو آپ کی باتوں سے مجھے اندازہ ہو رہا ہے جو نفسیاتی طور پر بیمار ہیں, جو جیل میں قید مجرم ہیں, ان کے لیے کوئی علاج یا باقاعدہ کوئی علاج نہیں ہے موجود جیلوں میں. دیکھیے ان کو ایک ایکسٹینٹ تک ان کی جیلز آر آلسو انڈر ریسورس, دیر آلسو کیش ٹریپ, تو ان کے لیے بھی ایک جیلز آر آلریڈی اوور کراؤڈڈ. جیلز کی جو کیپیسٹی ہوتی ہے اس سے تو مطلب کہ پتہ نہیں کتنے گنا زیادہ انہوں نے قیدی رکھے ہوتے ہیں. تو ان کو اگر کیور کرنا ہے, I take that word back, ان کو اگر ٹریٹ کرنا ہے پراپرلی, ان کو ٹریٹ کرنا ہے تو then they'll have to, ان کا علاج کرنا ہے. they'll have to, they don't have the capacity, they need proper psychological rehabilitation. آگے بڑھتے ہیں. 4 جنوری کو جو 5 بلاگرز جن کا اغوا ہوا, جو گمشدہ ہیں, وہ ابھی تک گمشدہ ہیں, اور بلکہ وزیر داخلہ چودھری نثار کا بیان بھی کل آیا تھا اور
उस प्रोपेगेंडा के बारे में जो इनके खिलाफ चल पड़ा है। और चौधरी निसार ने अपने बयान में ये कहा था कि जो मनफी प्रोपेगेंडा और गलत मालूमात की तशहीर हो रही है उससे लापता ब्लॉगर्स के अहल खाना की मुश्किलात में मज़ीद इजाफा हो रहा है। और साथ साथ लेकिन हम ये भी देख रहे हैं कि ना सिर्फ सोशल मीडिया पे ये कैंपेन शुरू हुआ है, ये हमारे मेन स्ट्रीम मीडिया पे भी, बोल TV पे डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन भी ऐसा प्रोपेगेंडा चला रहे हैं, उसको सच दिखा रहे हैं। और खौफ और डर तो यही होता है पाकिस्तान में कि इससे ज़्यादा मामलात ख़राब मज़ीद ना हों। इन ब्लॉगर्स के लिए एक शायर है आतिफ तौकीर, उन्होंने कुछ वीडियो पर सोशल मीडिया पे ये शायरी की, देखिए। मशवरा है मुझे मेरे अहबाब का, होंठ सीलूं के खतरा मेरी जान को है, रोशनी के शिकारी है निकले हुए, वहशतों की जरूरत शबस्तां को है। वो जो शमशीर मेरे तहफ़्फ़ुज़ को थी वो हमेशा मेरा सर उड़ाती रही। मैं कलमकार था जिसने हर हर्फ को अपनी मट्टी की अजमत का उन्वा किया, कौम की सरनगूनी के एहसास से अपने लफ्जों को वहशत पे कुर्बान किया। चुप रहा कि मेरे लफ्ज सच्चे सही, खलकते शहर पर खौफ तारी ना हो। सोचता था कोई सोच का जाविया हाकिमों की समात पे भारी ना हो, पर मेरी चुप में घर मेरा जलता रहा। मेरी गलियां की खबरें उगलती रहीं, मेरे अपने कई गुमशुदा हो गए, मस्ख लाशें तवातुर से मिलती रहीं। सिलसिलाए हवसनाक चलता रहा, शहर जलता रहा, देश जलता रहा, लोग मरते रहे, दर उखड़ते रहे, एक के बाद एक घर उजड़ता रहा। मशवरा है मुझे मेरे अहबाब का, शहर में जख्म पर चीखना जुर्म है, जालिमों को सहूलत मुहैया करो। सोचना जुर्म है, बोलना जुर्म है, गुमशुदा दोस्तों की शिकायत ना हो, मस्ख लाशों पे कोई इबारत ना हो। शेर कहते रहो गेसुओ जुल्फ के, खाक उड़ने की लेकिन हिकायत ना हो। मशवरा है मुझे मेरे अहबाब का, होंठ सीलूं कि खतरा मेरी जान को है। न्यूज़ वाइज का वक्त अब ख़त्म हुआ है। उम्मीद है आपको प्रोग्राम पसंद आया होगा। अगर आप अपनी राय से हमें आगाह करना चाहें तो हमारा फेसबुक पेज भी हाजिर है और ट्विटर हैंडल भी मौजूद है। बल्कि अगर आप किसी स्टोरी, किसी खबर की तरफ हमारी तवज्जो दिलाना चाहें तो हमें ज़रूर बताइएगा। जाने से पहले अगर आप सोच रहे हैं कि आपके शहर में वाकई सर्दी आ गई है तो ज़रा रूस के इस गाँव के बारे में जान लें, जिसके बाद हम अपनी सोच को बदलने पर मजबूर हो जाएंगे। ये है रूस का गांव ओमियाकॉन, जिसकी कुल आबादी 500 अफराद पर मुश्तमिल है और ये रूस के मशरक में वाक़ है। यहाँ का दर्जे हरारत -71 डिग्री सेंटीग्रेड तक जा गिरता है और जनवरी के महीने में यहाँ का औसत दर्जे हरारत -50 डिग्री सेंटीग्रेड होता है। ये दुनिया का सर्द तरीन इलाका है और यहाँ के लोग मुस्तकिल तौर पर दुनिया के ठंडे तरीन इलाके में रहने का एजाज रखते हैं। लेकिन इस इलाके में रहना इतना आसान भी नहीं। मरी और कोयटा जैसे इलाकों में -6 या 7 पर कारोबारी जिंदगी ठहर जाता है, जबकि कराची में तो 10 या 12 डिग्री सेंटीग्रेड पर ही सर्दी सर चढ़कर बोलती है। लेकिन इस सर्द गांव में जिंदगी गुजारना कैसा होगा? जहां सर्दी इस गांव के लिए एक जहमत का सबब है, वहीं इस मौसमी हालात के पेश नजर गाँव आज भी बाकी दुनिया की तेज रफ्तार जिंदगी से कुछ मुख्तलिफ है। यहाँ पूरा गाँव एक खानदान की तरह रहता है। गाँव के माल मवेशियों को जमा करके रात के वक्त एक ही जगह पर बंद किया जाता है ताकि वो भी गर्म रह सकें। गांव में एक ही दुकान है और इसमें जरूरत का हर सामान मिल जाता है और तमाम गांव वाले यहीं से खरीदारी करते हैं। गाड़ियों को गर्म गैराज के अंदर खड़ा करना लाजमी है। अगर कोई गाड़ी खुले आसमान तले ही बंद कर दी जाए तो इसका दोबारा स्टार्ट होना मुश्किल है। गाँव वालों को गर्मी पहुँचाने के लिए एक छोटा सा हीटिंग सिस्टम भी नस्ब किया गया है और मछली हो या सब्जी सर्दी के बाइस खराब नहीं होती।